جس کا اعتراف فقط سورہ اعراف کرے
شروع ہو جائے گی. کیسے؟ باشرہ لوگ ہیں ماشاءاللہ، سبھی سمجھنے والے لوگ ہیں. آپ سبھی سے توجہ، میرے رسول کا رتبہ دیکھیے، آپ قسم خدا ہے بھائی، جس کا ادراک فقط سورہ آراف کرے، جس کا ادراک فقط سورہ آراف کرے، جو جہالت بھرے ماحول کو شفاف کرے، جو جہالت بھرے ماحول کو شفاف کرے، اس محمد کی بلندی کوئی کیا سمجھے گا، صاف کرے خدا کوئی نہیں، خدا کے غریبوں کی عید ہو جائے، تم سا کوئی نہیں، تم سا
رات بھر لگاؤں گا لیکن آپ شعر سن لیں ماشاءاللہ او صاف او صاف تو سب نے پائے ترجمة